अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद लन यनालल्लाहु लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। अल्लाह तबारक व तआला का बेइंतहा शुक्र एहसान है कि उसने हमें कुछ दिन की बातें सुनने और सुनाने का मौका अता किया। मुहतरम अजीज सामिईन, लॉकडाउन के इस सीरीज के अंदर एक नया टॉपिक लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को गौर से सुनेंगे और इस पर अमल करने की कोशिश करेंगे और इसके मुताल्लिक जितने भी सवालात दिए जाएंगे इंशाअल्लाह उसको हल करने की कोशिश करें। बहरहाल आज का हमारा टॉपिक होगा कुर्बानी के ताल्लुक से अशरा ज़िलहिज्जा के मुताल्लिक जितने भी अहकामात हैं, जो फजाइल हैं, अहमियत है, उसके मुताल्लिक इंशाअल्लाह बात करेंगे। मुहतरम हाज़िरीन, अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से साल के 12 महीनों में वक्फे वक्फे से कुछ महीने, कुछ घंटे, कुछ अय्याम बाबरकत बनाए हैं, जिससे इंसान फायदा उठाकर दुनिया का भी फायदा, दुनिया में भी फायदा हासिल कर लेता है और आखिरत में भी वो फायदा हासिल कर लेता है। बहरहाल इस्लाम के महीने जितने भी हैं वो हुर्मत वाले महीने से स्टार्ट होते और हुर्मत वाले महीने पर खत्म होते, यानी माह मुहर्रम से इस्लाम का पहला महीना शुरू होता है और ज़िलहिज्जा के महीने पर खत्म होता है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि हमारा हर दिन, हमारा हर हफ्ता और हमारा हर महीना बाबरकत है। बहरहाल अशराए ज़िलहिज्जा की अहमियत के मुतालिक अगर मैं बात करूं तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में अशराए ज़िलहिज्जा यानी ज़िलहिज्जा के महीने के 10 दिन के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने कसम खाई है। आइए मुलाहजा हो आयत, वल फज्र वलयालिन आशिर, फजर की कसम और 10 रातों की कसम। अल्लाह तबारक व तआला ने कसम खाई है इन रातों की, इन अशरा ज़िलहिज्जा की, तो इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इसकी अहमियत क्या है। और इस अशरा ज़िलहिज्जा में खुसूसी तौर पर जिक्र इलाही हमारी जबानों में रब्त होना चाहिए। जिक्र इलाही को ज्यादा से ज्यादा हमारी जबानों पर होना चाहिए, अल्लाह का जिक्र होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में यही फरमाया, वयज़्कुरुस्मल्लाहि फी अय्यामिन मालूमात, कि इन मुकर्ररा अय्याम में तुम अल्लाह का जिक्र करो, अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करते रहो। और उसके बाद ये इतना इन अय्याम में किए जाने वाले अमाल अल्लाह तबारक व तआला को इतना पसंद है, इतना पसंद है कि बाज अहादीस में आता है कि जिहाद से भी ज्यादा अफजल इन अय्याम में किए जाने वाले अमाल है। एक हदीस के अंदर आता है कि अल्लाह तबारक व तआला को इन अय्याम में किए जाने वाले अमाल जिहाद से भी ज्यादा अफजल है, बजुज उसके जो जिहाद के नीयत से निकलता है और शहीद हो जाता है। तो ऐसे आदमी का मामला अलग है, लेकिन जिहाद को जाने वाले को जितना सवाब अल्लाह तबारक व तआला अता करता है, इन अय्याम में करने वालों को अल्लाह तबारक व तआला उतना सवाब नसीब करता है। मेरे भाइयों, बाज सल्फ़े सालिहीन फरमाते हैं कि अशराए ज़िलहिज्जा के अय्याम रमजान के आखिरी अशरे के अय्याम से भी ज्यादा अफजल है। अलबत्ता रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे की रातें अशराए ज़िलहिज्जा के रातों से ज्यादा अफजल है, क्योंकि उसमें शब कद्र की रात होती है। बहरहाल
लैलतुल कद्र होती है। और उसके बाद देखो अब इन अय्याम अशरा जिल हिज्जा को इतनी अहमियत क्यों दी गई है? क्योंकि इसमें बड़ी बड़ी इबादतें जमा हो जाती हैं, जैसे हज, नमाजें, रोजा। मैं इन तीनों के बारे में मुख्तसर तौर पर बताता हूं। हज एक ऐसा अमल है जिसको जो इस्तिताअत साहब इस्तिताअत होता है, जो इस पर अमल करते हैं, हज करते हैं, कयौमिन वलदतहु उम्मु, जिस तरीके से एक बच्चा अपने माँ के पेट से जैसे गुनाहों से साफ होकर निकलता है, उसी तरीके से जो बंदा हज करके आता है उतना साफ होकर गुनाहों से साफ होकर अल्लाह के दरबार से निकलता है। मेरे भाइयों, इतना बड़ा सवाब है। और उसके बाद नमाजों का एहतिमाम करें। इन अय्याम में हमारी एक फर्ज नमाज भी चूकने नहीं पाए, और सुन्नतों का ज्यादा से ज्यादा एहतिमाम करने की कोशिश करें। और उसके बाद 9 अशरा जिलहिज्जा में से एक रोजा 9 जिलहिज्जा को हम रखते हैं, उसकी फजीलत इतनी बड़ी है, जो बंदा उस दिन रोजा रखता है, अरफे के दिन रोजा रखता है, 9 जिलहिज्जे के दिन रोजा रखता है, अल्लाह तबारक व ताला अगले और पिछले दोनों गुनाहों को, 2 साल के गुनाहों को अल्लाह तबारक व ताला माफ कर देता है। समझ में आ रहा? अगले साल के एक पूरे साल के गुनाह और पिछले साल के पूरे 1 साल के गुनाह को अल्लाह तबारक व ताला माफ कर देते हैं। अमल छोटा है, एक ही दिन रोजा रखना है, लेकिन सवाब इतना बड़ा है, हमारे सगीरा जितने गुनाह माफ हो जाएंगे। अलबत्ता आप कबीरा गुनाहों के लिए अल्लाह से मांगिए, गिड़गिड़ाइए, तौबा कीजिए, अल्लाह तबारक व ताला इंशाअल्लाह उन गुनाहों को भी माफ कर देगा। मेरे भाइयों, इन अय्याम में ज्यादा से ज्यादा अल्लाह से तौबा इस्तिग़फ़ार कीजिए। इन अय्याम में अल्लाह तबारक व ताला तौबा इस्तिग़फ़ार को ज्यादा कबूल करता है। जो बंदा अल्लाह के रास्ते में थोड़ा सा आगे बढ़ता है, अल्लाह तबारक व ताला उसके बहुत ज्यादा करीब हो जाता है। वल्लदीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है, जो बंदा जरा सी कोशिश करे हम उसके लिए रास्तों को खोल देते हैं। बहरहाल ये इन अय्याम में ज्यादा से ज्यादा ज़िक्र और अज़कार करें, तकबीरात पढ़ें, तहलीलात पढ़ें, अल्लाहु अकबर बोल के तकबीरात पढ़ते रहे। अबू हुरैरा, इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा, ये दोनों इन अय्याम में रास्तों पर, बाजारों में निकल जाते थे और तकबीरात पढ़ते हुए रास्तों से जाते थे, रास्तों में चलते थे, फिरते थे, तकबीरात पढ़ते हुए घूमते थे। ये सहाबा इकराम सल्फ़े सालिहीन रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन का अमल था। ज्यादा से ज्यादा तकबीरात पढ़ते रहे। मेरे भाइयों, देखो कुर्बानी के अय्याम करीब होते जा रहे हैं। ये अशरा ज़िलहिज्जे हज्जा के अय्याम बहुत बाबरकत है। ये कुर्बानी की हकीकत क्या है, कुर्बानी की हिस्ट्री क्या है, अगर हम तारीखी एतबार से अगर देखेंगे तो इंसानी तारीख जब से शुरू हुई है, ये कुर्बानी का मामला जब से है। अल्लाह अकबर। देखो तौरात से, दूसरी किताबों से और कुरान मजीद से भी हमें मालूम होता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से ही कुर्बानी का मामला है। कुर्बानी का मामला हजरत आदम अलैहिस्सलाम के औलाद, जो पहली औलाद है, जो हाबिल और काबिल का मामला जो हुआ था, उससे सबूत मिलता है कि जब से कुर्बानी का मामला है। कुरान मजीद में आयत है, अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है, वतलु अलैहिम नबअ अबनी आदम बिलहक इज़ क़र्रबा क़ुरबानन फतक़ुब्बिल मिन अहदिहिमा व लम युतक़ब्बल मिन अल-आख़र, के हाबिल और काबिल दोनों का झगड़ा जो जिक्र हुआ है वो इसी कुर्बानी के मामले में है। एक ने कुर्बानी पेश की, और उस जमाने में ऐसा था कि अगर कोई नजर और कुर्बानी पेश करता तो वो ऊंची जगहों पर रख देता और एक आग आसमान से आती और उसको जला देती थी, और उस तरीके से उनकी कुर्बानी हुआ करती थी। तो एक आदमी की कुर्बानी
قبول ہو گئی اور ایک کی قبول نہیں ہو گئی، دونوں میں جھگڑا ہو گیا، ایک نے ایک کو مار دیا۔ تو اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ انسانی تاریخ سے اس کا تعلق ہے۔ اور اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء اللہ من الصابرین۔ دیکھو قرآن مجید کی ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے پورے قربانی کے معاملے کو بتا دیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بچے کو دیکھا جو دوڑ دھوپ کے لائق ہو گیا تھا، چلنے پلے کے لائق ہو گیا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے تھے۔ اس چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کو پورا کرنے کے لیے پہلے اپنے بچے سے پوچھا، اے بیٹے میں نے رات میں تجھے ذبح کرتے ہوئے خواب میں دیکھا، تیرا معاملہ کیا ہے؟ تو اللہ اکبر، فرما بردار بیٹے نے کہا، اے ابا جان افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ وہ کام کر دیجئے جس کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پاؤ گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو لے کر گئے اور ذبح کرنے کے لیے لٹا دیا۔ فلما اسلم وتلہ للجبین ونادیناہ اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی المحسنین، کہ لٹا دیا تھا۔ وہاں سے اللہ تبارک و تعالی نے آواز دی، اے ابراہیم تو نے اپنے وعدے کو سچ کر دکھایا۔ اللہ اکبر، ہم اسی طریقے سے محسنین کو اجر دیتے ہیں۔ دیکھو میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کل قیامت تک ان کے نام کو ذکر رکھا ہے، اور ہر جو یہودی ہے، نصارہ ہے، مسلمان ہے، ہر لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام کو عزت سے لیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قیامت تک ان کے ذکر خیر کو باقی رکھا ہے، تو سنت ابراہیمی بھی ہے۔ اور ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا، فصل لربک وانحر، اے محمد نماز ادا کرو اور قربانی دو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی دینے کا حکم دیا، اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قربانی دیا کرتے تھے۔ اب قربانی کی حکمت کیا ہے؟ قربانی کی حکمت کیا ہے میرے بھائیوں؟ دیکھو قربانی ہم دیتے ہیں، نہ اللہ کو گوشت کی ضرورت ہے، نہ اللہ کو تمہارے جانور کے خون کی ضرورت ہے، نہ تمہارے جانور کے چمڑے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی تمہارے تقوی کو دیکھنا چاہتا ہے، تمہاری نیتوں کو دیکھنا چاہتا ہے۔ میرا بکرا فلاں ہے، میرا بکرا اتنے روپیوں والا ہے، اتنا مہنگا ہے، فخر کرنے کے لیے قربانی مت دینا بھائیو، یہ اللہ تبارک و تعالی تمہاری قربانیوں کو قبول نہیں کرے گا۔ اللہ تعالی تمہارے دلوں کے اخلاص کو دیکھتا ہے، تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے۔ تم اچھی نیت کے ساتھ، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اچھی نیت کے ساتھ قربانی کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو دیکھتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم، اللہ تعالیٰ کو تمہارے نہ خون کی ضرورت ہے، نہ تمہارے گوشت کی ضرورت ہے، نہ تمہارے کسی جانور کی ضرورت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے تقوی کو دیکھنا چاہتا ہے۔ میرے بھائیوں، اب مسائل کی بات کریں گے تو قربانی کا وقت کیا ہے؟ قربانی کا وقت 10 ذی الحجہ کو قربانی دینا ہے، اور نماز سے پہلے اگر کوئی بندہ قربانی دیتا ہے تو وہ قربانی قبول نہیں ہوگی، وہ صدقہ ہوگا۔ نماز ہی کے بعد قربانی ہے، اور قربانی نماز کے بعد دیتے ہیں تو 10 دن کا چھوڑ کر، جو 10ویں ذی الحجہ ہے اس دن چھوڑ کر 11، 12، 13 یہ 3 دن بھی قربانی دے سکتے ہیں۔ کل ایام التشریق ذبح، کہ ہر ایام تشریق اس کو کہا جاتا ہے 11، 12، 13، ان 3 دنوں میں ہم کیا ہے قربانی دے سکتے ہیں۔
اب میرے بھائیوں بہت سارے لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات آتی ہے کہ جانور کیسے ہونا چاہیے، کوئی چھوٹا نقص ہے، بڑا نقص ہے، کیا اصل جانور کے کیا خصائص ہونا چاہیے، کن جانوروں کو ہم قبول کریں، کن جانوروں کو ہم قربانی کے لیے رکھیں۔ تو سب سے پہلا یہ ہے کہ لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن ظاہر ہو رہا، ایسے جانور جائز نہیں ہے، اور کانا بھینگا جس کا بھینگا پن کانا پن ظاہر ہو رہا ہو، بیمار ہے، ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ بیمار ہے، ایسا جانور بھی قبول نہیں ہے۔ اور وہ جانور اتنا کمزور ہے، اتنا لاغر ہے، اتنا کمزور ہے کہ ہڈیاں نظر آ رہے ہیں، وہ چل بھی نہیں سک رہا ہے، اس کی کمزوری ظاہر ہو رہی ہے، تو ایسا جانور بھی جائز نہیں ہے۔ اب مسائل کی بات کریں گے، قربانی کے احکام۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اخلاص نیت کے ساتھ ہونا چاہیے۔ ہر عمل، جو بھی عمل ہے، تھوڑا بھی رائی کے دانے کے برابر بھی اگر تمہارے عمل میں ریاکاری شامل ہو جائے تو آپ کے بڑے سے بڑے عمل کو بھی غارت کرنے کے لیے کوئی وقت کرنے کے لیے ذرا بھی دیر نہیں لگ سکتا ہے میرے بھائیوں۔ تو اخلاص نیت کے ساتھ ہونا چاہیے۔ مسنون دعاؤں کا اہتمام ہونا چاہیے قربانی کے وقت۔ جب قربانی کرتے ہیں اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر بول کر قربانی کریں، اور قربانی کے جانور کو اچھی طریقے سے ذبح کریں۔ آدھا سارا ذبح کرنے سے جانور کو تکلیف ہو سکتی ہے۔ اسلام اتنا پیارا مذہب ہے کہ کسی پر ظلم نہیں کرتا، کہ تم جو بھی کام کرتے ہو اچھے طریقے سے کرے، اچھے طریقے سے ذبح کرے، حدیثوں کے اندر آتا ہے۔ اور دیکھو میرے بھائیوں کہ جانور کے سامنے کبھی بھی چاقو تیز کرنا یا جو ذبح کرنے کی چیزیں ہیں ان چیزوں کو سامنے لانا، یہ اس کے تکلیف کا باعث ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد قربانی میں شریک ہونے والے، جو گائے میں 7 لوگ شریک ہو سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ اکرام سفر میں تھے، اس وقت قربانی کا دن آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ اکرام تھے، گائے میں 7 لوگ ہو گئے اور اونٹ میں 10 لوگ ہو گئے، اور ایک بکرا پورے ایک گھر کے لیے کافی ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، گوشت تقسیم کرنے کے معاملے میں ہمارا معاملہ بہت ہی گھنونا ہوتا ہے، اور ہم ایسے لوگوں کو گوشت دیتے ہیں ایسے لوگوں کو گوشت دیتے ہیں جو ہمیں دیتے ہیں۔ غریبوں کو کھلائیں، یتیموں کو کھلائیں، اور بیواؤں کو کھلائیں، جو مانگتے ہیں، سائل ہیں، ایسے لوگوں کو کھلائیں۔ وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ، کہ تم یتیموں کو کھلائیں، مانگنے والوں مسکینوں کو کھلائیں، مانگنے والوں کو کھلائیں۔ سلف صالحین کا یہ معاملہ ہوا کرتا تھا کہ اپنے لیے بھی کھاتے تھے، اور اس کے بعد اپنے دوست و احباب رشتہ داروں کے لیے بھی کھلاتے تھے، اور جو سائل یتیم ہیں، پریشان ہیں، مسکین ہیں، غریب ہیں، محتاج ہے، ایسے لوگوں کو کھلاتے تھے۔ اپنے گوشت کو 3 حصوں میں تقسیم کرتے تھے، خود کھاتے تھے، دوست و احباب میں تقسیم کرتے تھے، اور غریب لوگوں میں، مسکین لوگوں میں تقسیم کیا کرتے تھے۔ اور اچھا، ایک آخری سوال جو لوگ مجھ سے بہت زیادہ کرتے ہیں، کیا میت کی جانب سے کر سکتے ہیں؟ تو اس سلسلے میں 3 احکامات ہے۔ سب سے پہلا حکم یہ ہے کہ میت گھر والوں کی طرف سے ہم جب دے رہے ہیں تو میت کو بھی شامل کر لیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قربانی کرتے تو بسم اللہ اللہ اکبر اللہم منک ولک ان محمد و امتی، امت کی طرف سے بھی دیتے ہیں۔ تو امت کی طرف سے امتی میں مرے ہوئے لوگ بھی آتے ہیں اور جو زندہ ہیں وہ لوگ بھی آتے ہیں۔ اس سے بات ثابت ہوتی ہے کہ میت کی جانب سے بھی صدقہ جو قربانی دے سکتے ہیں، ہم اپنے گھر والوں کے ساتھ ان لوگوں کو بھی شامل کر لیں تبعاً۔ اب دوسرا مسئلہ یہ ہے، اگر کوئی میت وصیت کر کے جاتا ہے کہ قربانی کرو تو ہم قربانی کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد تیسرا حکم یہ ہے کہ عام حکم، ہم میت کی جانب سے بھی صدقہ قربانی کر سکتے ہیں۔ اس میں ثناء اللہ امرتسری رحمت اللہ علیہ کا فتویٰ یہ ہے کہ وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم دے سکتے ہیں میت کی جانب سے، اور وہ گوشت کھانا بھی کوئی حرج نہیں ہے۔
علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی فتویٰ ہے کہ میت کی جانب سے صدقہ، میت کی جانب سے قربانی دے سکتے ہیں، کیونکہ حج بھی میت کی جانب سے کیا جا سکتا ہے، صدقہ خیرات بھی دیتے ہیں، تو یہ بھی ایک صدقہ ہے، تو ہم قربانی میت کی جانب سے دے سکتے ہیں۔ بہرحال یہ مختصر احکامات تھے۔ عید کا معاملہ بھی اگر ہم دیکھیں گے تو عید کو جاتے وقت ہم جس راستے سے جاتے ہیں اس راستے سے واپس نہیں آئے، دوسرے راستہ تبدیل کر کے آئے، اور اس کے ساتھ ساتھ عید کے موقع پر خوشبو لگانا، اچھے عمدہ لباس پہننا، جو استطاعت ہے اس لحاظ سے ہم کپڑے پہنے، شان و شوکت کے لیے، فخر و فخر کے لیے، اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال اور عید کی نماز عید الفطر سے بھی عید الاضحیٰ کی نماز جلدی پڑھی جاتی ہے، یہ مستحب عمل ہے۔ بہرحال یہ مختصر احکامات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائے پروردگارہ سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم مسلمانوں کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، دین و دنیا کی کامیابی نصیب عطا فرمائے، آمین آمین یا رب العالمین۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔